الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. مطرب إسحاق صاحب قريشي حضور دیگر حضرت قبلہ پیر سید منصور حق شاہ صاحب ادام اللہ جلہ العالی دیگر کثیر تعداد بزرگوں بھائیوں عزیزوں اللہ کریم مجھے اور آپ کو حضور محبوب نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی غلامی محبت اور اتباع کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر کرے. آمین یا رب العالمین. ربیع الاول کا مہینہ بھی ہے. اللہ کے پیارے بندے حضور قبلہ حضرت علامہ امام محمد بشیر الحق صدیقی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا عرس پاک بھی ہے اور حضور قبلہ ڈاکٹر صاحب نے اس طرح محبت رسول کے ترانے پڑھتے رہنے کا ہمیں درس دیا ہے. آپ کی اس گفتگو کا تقاضا بھی یہی ہے کہ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی شان مقام بلندی اور دفن پر گفتگو کی جائے. فقیر نے ان ساری مناسبتوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے اپنی گفتگو کو متعین اور منتخب دیا ہے. جو کچھ باقی ڈاکٹر صاحب نے فرمایا بتایا سمجھایا سکھایا اور آپ سے پہلے جو آپ کے بھتیجے نعت شریف پڑھ رہے تھے کہ یا نبی نسخے تسخیر میں جان گیا حضور صلی اللہ کے سامنے جھکنا ہی نسخہ تسخیر ہے. قبلہ ڈاکٹر صاحب دلی رام روزی کا ذکر فرما رہے تھے. دلی رام کہتا ہے پائے محمد سر دلی رام پائے محمد سر دلو رام. مطلب کیا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں دلو رام کا سر. پھر اور پائے محمد محمد کا آخری لفظ حرف دال سر دلو رام دلو رام کا پہلا سبحان پائے محمد سر دلو رام یہ نقطہ میرے آؤچ پر دال ہے. میری بزرگی پر دلالت کرتا ہے. دال کے بھی دو معنی دال کا معنی دلالت کرنا اور دلو رام کہہ رہے ہیں کہ میں لفظ حرف دال کی الفابیٹ کی بات کر رہا ہوں. جو دال ہے وہ محمد کا جو آخری ہے وہ دلو کا پہلا ہے. اللہ تعالیٰ تمہیں یہ ذوق یہ شوق یہ محبت اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان شریف ہیں
قدمین تو دور کی بات ہے آپ کے نالین مقدس, اور نالین مقدس تو دور کی بات ہے نقش نال کو اپنے سر پہ سجانے کے. فقیر نے اپنی گفتگو کے تین حصے کیے ہیں جو آپ کی خدمت میں رکھے. تین حصوں میں کرنے کا مقصد یہ ہے تاکہ سننے والوں کو گفتگو اچھی طرح ذہن نشین ہو جائے. سب سے پہلی ہے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولیت. دوسری چیز ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خاتمیت, سبحان, یعنی آقا کا اول ہونا اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری ہونا, سبحان. اور تیسری چیز ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم, تعلیم مصطفیٰ, سبحان. یہ میں ریپیٹ کر دیتا ہوں, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اولیت, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خاتمیت, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم. اب ان تینوں چیزوں میں سے پہلی چیز جو میں نے عرض کی حضور کی اولیت. فقیر نے جو قلم کی آیت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس صورت احزاب کی آیت نمبر 7 ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں بیان فرمائی. اللہ کیوں فرماتا ہے وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَهُمْ, ہم نے تمام نبیوں سے وعدہ لیا تھا, وَمِنْكَ, اور اے محبوب آپ سے وعدہ لیا تھا, وَمِنْ نُوحٍ, اور نوح سے وعدہ لیا تھا, ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ ابن مریم, ان سب سے وعدہ دیا تھا. یہ وعدہ جن نبیوں سے لیا جا رہا ہے ان نبیوں کے نام باقاعدہ لیے جا رہے ہیں. اس آیت میں 5 نبیوں کے نام ہیں, ایک حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم, دوسرے سیدنا نوح علیہ السلام, تیسرے سیدنا ابراہیم علیہ السلام, چوتھے سیدنا موسیٰ علیہ السلام, پانچویں سیدنا عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام. اس آیت میں چونکہ ان 5 نبیوں کا ذکر ہے اور ان سے عزم اور وعدہ لیا گیا تھا, اسی لیے ان 5 نبیوں کو اولو العزم انبیاء کہا جاتا ہے. سبحان. ایک بات یاد دلا دوں, ایک میثاق اس سے پہلے سورت آل عمران کی آیت نمبر 81 میں بھی مذکور ہے, وہ دوسرا میثاق ہے. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, وہ میثاق اکثر ہم میلاد کے محافل میں سنتے پڑھتے رہتے ہیں. سبحان. وہ میثاق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے سلسلے میں لیا گیا تھا. سبحان. اس کی اپنی ٹھاٹ ہے. یہ میثاق الگ ہے, یہ تھا اخذنا منہم میثاقاً غلیظاً, ہم نے ان سے مضبوط میثاق اور وعدہ لیا تھا, لیسأل الصادقین عن صدقہم, یہ اس لیے لیا گیا تھا تاکہ سچوں سے ان کے سچ کے بارے میں اللہ سوال کرے. سبحان. اچھا, اس آیت میں حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر سب سے پہلے ہوا ہے, ومن کا, اے محبوب ہم نے وعدے جب لیے تو پہلے آپ سے لیا. اس میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اور تذکرہ سب سے پہلے ہے, حالانکہ نوح علیہ السلام تو بہت سینئر انبیاء میں سے ہیں زمانے کے لحاظ سے, حضرت ابراہیم علیہ السلام ابو الانبیاء ہیں, تمام نبیوں کے باپ کہے جاتے ہیں, ان کے بعد اکثر انبیاء ہونے میں سے ان کے اولاد میں سے ہوتا ہے, کہ حضور بھی ان کی اولاد میں سے ہیں, تمام بنی اسرائیل کے انبیاء ان کی اولاد میں سے ہیں. اس کے باوجود پہلے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے, تو یہ قرآن کی وہ نص ہے جس سے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام انبیاء پر اولیت اللہ نے خود قرآن میں بیان فرمائی. سبحان اللہ. پھر قرآن کی آیت ہو اور وضاحت حضور کی حدیث کر دے, سبحان, پھر اور ہی بات لطف انگیز ہو جاتی ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں, مصنف ابن ابی شیبہ میں آپ کا یہ اشعار موجود ہے, یہ کتاب امام بخاری کے استادوں کی دادا استاد کی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, بودے ابی بالخیر,
اس آیت میں میرا نام میرا ذکر پہلے اس لیے کیا گیا ہے کہ میں مقام اور مرتبے کے لحاظ سے ان سے افضل ہوں، اس لیے میرا ذکر پہلے کیا گیا ہے. اور دوسری وجہ یہ بیان فرمائی، وَكُنْتُمْ أَوَّلَهُمْ فِي الْخَلْقِ وَآخِرَهُمْ فِي الْبَعْثِ، اور خلق کیے جانے پیدا کیے جانے کے اعتبار سے میں ان سب نبیوں سے اول ہوں، آخر پاس اور بھیجے جانے کے لحاظ سے میں سب سے آخری. تو دو وجوہات بیان کی، ایک اپنا افضل ہونا اس لیے میرا ذکر پہلے ہے، دوسرا خلق ہونے کے لحاظ سے میں سب سے اول ہوں اس لیے میرا ذکر پہلے ہے، اور آخر پاس اور بے شک اور بھیجے جانے کے لحاظ سے میں آخری ہوں. اس موضوع کی اور بھی بہت سی حدیثیں ہیں، جامع ترمذی میں حدیث ہے، صحابہ اکرام علیہ الرضوان نے پوچھا یا رسول اللہ متى وجبت لك النبوۃ، حضور آپ کی نبوت کب واجب ہوئی تھی؟ فرمایا آدم بین الروح والجسد، اس وقت واجب ہوئی تھی جب آدم روح اور جسم کے درمیان تھے. سبحان اللہ. یہ حدیث کئی لفظوں کے ساتھ کئی کتابوں میں موجود ہے، میں مختلف لفظ سنا دیتا ہوں. اس کے یوں بھی الفاظ ہیں، متا کتبت نبیہ، آپ کی نبوت لکھی کب گئی تھی؟ یہ الفاظ بھی ہیں، متا جعلت نبیہ، آپ کب نبی کیے گئے تھے؟ تو میں لفظی ترجمہ سنا رہا ہوں. سبحان اللہ.